یہ دور اپنے براہیم کی تلاش میں ہے، یہ دور اپنے براہیم کی تلاش میں ہے، سنم کدا ہے جہاں لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ، پڑھو لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ، اگرچہ بت ہو جماعت کی آستینوں میں، اگرچہ بت ہو جماعت کی آستینوں میں، مجھے لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ حق، لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ، زیادہ پڑھی لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ حق، لا الہ الا اللہ لا الا اللہ، خودی کا سر نہالا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ، خودی ہے تیغ فسالا الہ الا اللہ الا اللہ، یہ دور اپنے براہیم کی تلاش میں ہے، یہ دور اپنے براہیم کی تلاش میں ہے، سنم کدا ہے جہاں لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ، پڑھو لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ، اگرچہ بت ہو جماعت کی آستینوں میں، اگرچہ بت ہو جماعت کی آستینوں میں، مجھے الہ الا اللہ الہ الا اللہ حق، لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ، نہ
سنت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی چند اشعار پیش کرتا ہوں، بغور سماعت فرمائے۔ میرے ورد لب ہے نبی نبی، میرا دل مقام حبیب ہے، میں مرید عشق رسول ہوں، وحبیب میرا طبیب ہے، میرے ورد لب ہے نبی نبی، میرا اس گلی سے ہے رابطہ، جہاں سر جھکاتے ہیں انبیاء، میرا اس گلی سے ہے رابطہ، جہاں سر جھکاتے ہیں انبیاء، جہاں رحمتوں کا نزول ہے، وہ جو عرش حق کے قریب ہے، میرے ورد لب ہے نبی نبی، میں غم و علم میں ہوں مبتلا، کوئی کیا کرے گا میری دوا، میں غم و علم میں ہوں مبتلا، کوئی کیا کرے گا میری دوا، میرا دوست